میں ایک جیتی جاگتی عورت ہوں، ناز و انداز میں گندھی ہوئی، میں دکھنے میں بھی نازک ہوں پر اتنی بھی مجبور نہیں۔ ہاں ہاتھ میں چوڑی پہنی ہے اور پیروں میں پائل بھی ہے، لیکن جو مجھ کو روک سکے یہ ایسی تو زنجیر نہیں۔ ہاں رانجھے کی میں ہیر سہی پر یہی میری تقدیر نہیں۔ ہاں رنگ ہیں مجھ سے زمانے میں پر میں کوئی تصویر نہیں، جو رکھے بندش تالوں میں میں ایسی تو جاگیر نہیں۔ میں داشفین فاروقی، آئی سپورٹ عورت مارچ، ڈو یو؟